السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خلق اللہ السماوات والارض بالحق ان فی ذالک لآیتا للمؤمنین اللہ تعالی نے آسمان و زمین کو حق کے ذریعے پیدا کیا یقینا ایمان والوں کے لیے اس میں قدرت کی بڑی نشانیاں ہیں ناظرین کرام سورہ الانکبوت کی یہ آیت نمبر چوالیس چو ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اللہ نے آسمان و زمین کو حق کے ذریعے پیدا کیا آسمان و زمین پہلے نہیں تھے اللہ نے اسے پیدا کیا بدیع السماوات والارض یعنی آسمان و زمین کی تخلیق ایسے ہے کہ غیر مسبوق تخلیق یعنی اس سے پہلے آسمان و زمین نہیں تھے اللہ نے انہیں پیدا کیا کتنی بڑی قدرت اللہ کی ہے کتنا بڑا قادر ہے کہ سات آسمان اس نے پیدا کیا قدر اللہ حق يَوْمَ الْقِيَامَةِ اللہ کو پہچاننا جیسے چاہیے یہ نہیں پہچان پائے اور نہ پہچاننے کی دلیل یہی ہے کہ اپنے ہاتھوں سے پتھر کو تراش کر سجدہ کر رہے ہیں اپنا معبود خود گڑھ رہے ہیں اور جس کی عبادت و بندگی کرنی چاہیے جو اپنے ملک میں سب سے بڑا جو ہے حاکم ہے یکتا ہے سنات حرفت میں سب سے بڑا یکتا ہے خالق ہے رازیق ہے عزیز ہے حکیم ہے اسے چھوڑ کر دوسرے درباروں پہ جا کر کے آدمی سجدہ کرتا ہے تو فرمایا کہ اللہ نے آسمان و زمین کو حق کے ذریعے پیدا کیا اور یہ غیر یہ سابقہ مثالوں کے بغیر پیدا کیا یعنی ایسا نہیں کہ آسمان زمین پہلے سے تیری پیارنگ ہوئی ہے نہیں چھ ہی نہیں وجود ہی نہیں تھا اللہ نے پیدا کیا اور پھر آسمان و زمین کے درمیان کی چیزوں کو پیدا کیا وَمَا خَلَقْنَ السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا وما بَاطِلَا آسمان و زمین اور آسمان و زمین کے درمیان کوئی چیز ہے کوئی بیکار نہیں ہے سب کام کی ہے وَمَا خَلَقْنَ نسما وَالْأَرْضَ وَمَا وما بینا اللہ اللہ تعالی نے آسمان و زمین کو پیدا کر کے ہمارے سامنے زمین کو ہمارا بسترہ اور بچھونا بنا کے آسمان کو ہمارے لئے چھت بنا کر کے یہ سبق دے دیا کہ اس پہ غور کرو تبارک اللذی بیدہ الملک وہو علا کل الشیء قدیر اللذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم محسن عمل وہو العزیز الغفور اللذی خلق سبع سماوات انتباقا ساتو آسمان کو تہ بتہ پیدا کیا اور ذرا آسمان کی طرف تم نگاہ تو دوڑاؤ کیا اس میں کوئی کمی پاؤ گے تمہاری نگاہ تھک جائے گی لیکن آسمان کی پیدائش میں زمین کی تخلیق میں کوئی عیب نہیں نکال سکتے تو یہ اللہ کی قدرت اللہ من خلق وہ اللطیف الخبیر وہ اللہ لطیف ہے خبیر ہے وہ ساری چیزوں کو جانتا ہے کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے لیکن یہاں پر دیکھیے کہا کہ خلق السماوات والارض بالحق ان نفی للمؤمنین اس میں ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں ایمان والوں کا ذکر کیوں خاص کیا دوسرے لوگوں کے کیوں نہیں کیا اس لیے کہ مومن اللہ کے نشانیوں سے فائدہ اٹھاتا ہے اللہ کی نشانیاں دو طرح کی ہوتی ہے ایک نشانی اللہ تعالی کی کونی نشانی جیسے آسمان ہے زمین ہے سورج ہے چاند ہے ستارے ہیں درخت ہیں باغات ہیں سمندر ہیں یہ کونی نشانی ہے اس کو بندہ دیکھتا ہے اس سے بھی ایمان والا فائدہ اٹھاتا ہے اور دوسرا غیر مومن تو بس تفریح کا ذریعہ سمجھے گا شرعی نشانیاں اس کی جو ہے جیسے اللہ تعالیٰ کا کلام اترتا تھا تو ایمان بڑھ جاتا تھا کیونکہ اللہ کی شریعت اترتی تھی وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ جب آسمان سے کوئی آیت اترتی یا اللہ کے ایمان والے بندے جو مومن بندے ہیں ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا تو ان شرعی نشانیوں سے ان کا ایمان بڑھ جاتا عَلَيْهِمْ المایا تادت ایمان جب ان کے سامنے اللہ کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ایمان والا بندہ جب مومن کو دیکھتا ہے مومن بندے کو تو اس کو اللہ یاد آتا ہے ایمان والی مدثوں میں بیٹھو تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور کافر مشرق اور ایمان جس کے پاس نہیں ہے وہ جب ان چیزوں کو دیکھتا ہے وہ کوئی فائدہ نہیں اٹھاتا یا ان نفید علی اس میں ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں ایمان اللہ کی اطاعت سے بڑھتا ہے اللہ کی نافرمانی سے المان یزید و بتا وسو جتنا زیادہ بندہ اللہ کی اطاعت کرے گا اتنا ایمان بڑھے گا جتنا نافرمانی کرے گا اتنا گھٹے گا تو اس آیت سے جو مختلف مسائل ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ کہ آسمان و زمین کا خالق صرف اللہ ہے خلق السماوات والارض بالحق حق کے ذریعے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا دوسرا مسئلہ کہ آسمان و زمین اللہ کی نشانی ہے یہ جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے دنیا والے تو وہ بس صرف سیر و تفریح سمجھتے ہیں سمجھتے ہیں بس ایسے ہی ایک چیز وجود میں آئی ہے یہ اللہ کی نشانی ہے اللہ کو پہچاننے کا بہترین ذریعہ ہے تیسرا مسئلہ آسمان و زمین ایک نئی چیز ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا یعنی دنیا بنائی آسمان و زمین بنایا تو آسمان و زمین کا خالق بھی اللہ ہے اللہ رب العالمین کے پیدا کرنے سے پہلے آسمان و زمین کا وجود نہیں تھا اس نے جب چاہا پیدا کیا اور جب وقت آئے گا تو ہر چیز فنا ہوگی اور پھر زمین بھی فنا ہوگی آسمان بھی فنا ہوگا دنیا بھی فنا ہوگی فنجلا علی علی کرام چوتھا مسئلہ کہ آسمان سات ہے اسی طرح زمین بھی ساتھ ہے اللہ خلق سبع سماوات ومن الارض اللہ اللہ ہی ہے وہ جس نے سات آسمان پیدا کیا اور اسی کے مثل زمین بھی پیدا کیا آسمان بھی ساتھ زمین بھی ساتھ ہے اور تفصیل کیا ہے کیا اس کے بعد کی زمین اس پر کوئی دنیا آباد ہے آبادی ہے اس کا علم اللہ جانتا ہے بس اتنا بتایا کہ آسمان جس طرح ساتھ ہے اسی طرح زمین بھی ساتھ ہے اور ایک حدیث میں بڑی وضاحت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں فرمایا من اختتا شبر من الارد دلمن توقہ اللہ ایہو یوم القیامت من سب اردین جس نے کسی کی ایک بالش زمین ظلمن جبرن حرب کر لی تو اللہ اس کا سات حصہ کر کے سات تبق کر کے اس کی گردن میں لٹکائے گا تو آسمان اور زمین سات ہے پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ ایمان والے کو اللہ کی آیتوں سے ایمان ملتا ہے حق پانے کی وجہ سے ایمان ملتا ہے اطمینان ملتا ہے سکون ملتا ہے جس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ اس سے سکون نہیں حاصل کر پائے گا اللہ کی آیتوں سے صرف بومن ہی فائدہ اٹھاتا ہے تفکر اور تدبر کے معاملے میں اور یہ مثالیں جو دی گئی ہیں وہ سمجھانے کے لیے دی گئی ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایمان کا وہ درجہ عطا فرمائے وہ ایمانی حرارت ہمارے دلوں میں عطا فرمائے جس ایمانی حرارت سے ہم اس کی توحید کی سچائی کو اچھی طرح پہچان سکیں اور اس کی بندگی کا حق ادا کر سکے جیسا کہ اس آیت میں اللہ نے فرمایا خلق السماوات والارض بالحق ان في ذلك لآية للمؤمنين اللهم ولا علم نافع عطا عمل صالح کی توفيق بخش آمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين جزاكم الله خير نادرين الكرام اپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور ہمیں خدمت کا موقع دیجیے اللہ تعالی اپ کو اور ہمیں اپنی رحمتوں کی والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں